أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. میں پناہ مانگتا ہوں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو سب پر مہربان ہے بہت مہربان ہے. والفجر, قسم ہے فجر کے وقت کی. ولیال عشر, اور 10 راتوں کی. والشفع والوتر, اور جفت کی اور طاق کی.